أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابكم من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صبر کے متعلق اللہ رب العزت کے ارشادات اور صبر کے اقسام اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لطف و کرم اور ان پر مولا تبارک و تعالیٰ کا انعام و احسان، اس حوالے سے گزشتہ جماعت المبارکہ میں کچھ گفتگو رہی تھی. جیسا کہ عرض کیا گیا، صبر کے جو مختلف اقسام ہیں ان میں سے سب سے بڑا درجہ صبر کا، مصائب اور آلام پر صبر کرنے کا ہے. الصبر عن الشيء، الصبر على الشيء، الصبر في الشيء. صبر کی تین طرح کی جو قسمیں بیان کی گئی ہیں، مصائب و آلام پر صبر کرنا ان میں سب سے بڑے مرتبے والا صبر ہے، جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے انعام و اکرام اور ثواب و جزا بھی اسی اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو اس پر عطا فرماتا ہے. جہاں تک مصیبتوں کے پہنچنے کا تعلق ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں اس کو واضح طور پر فرما دیا. سورہ حدید کی تلاوت کی گئی ابھی جو آیت کریمہ ہیں، اس میں رب تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان ہے: ما اصابکم من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. تمہیں کوئی مصیبت نہیں پہنچتی زمین میں یا تمہاری اپنی جانوں میں، الا فی کتاب، مگر یہ کہ وہ کتاب میں موجود ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے پہلے ہی سے لکھ رکھا ہے. من قبل ان نبرأها، قبل اس کے کہ اس مصیبت کو ہم پیدا فرماتے ہیں، وہ مصیبت کے پیدا کیے جانے سے پہلے ہی سے کتاب میں، لوح محفوظ میں وہ لکھی جا چکی ہے. ذلک علی اللہ یسیر،
اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر آسان ہے. اور فرمایا اس بات سے تمہیں آگاہ کر دیا جا رہا ہے کہ جو کچھ مصیبتیں زمین میں یا تمہاری اپنی جانوں میں جو کچھ پہنچتی ہیں ان کے پیدا کیے جانے سے پہلے ہی اسے لکھا جا چکا ہے، اس بات سے تمہیں مطلع اور باخبر کر دیا جا رہا ہے، اس لیے تاکہ لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ، تاکہ تم افسوس نہ کرو اس پر جو کچھ تم سے فوت ہو چکا ہے، جو کچھ تمہارا گھاٹا ہو چکا، تمہیں نقصان پہنچ چکا، تمہیں خسارہ ہو چکا. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ، تم سے جو کچھ فوت ہو چکا ہے اس پر تم افسوس نہ کرو. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، اور جو کچھ تمہیں اس رب نے عطا فرمایا ہے اس پر تمہارے اندر اکڑ بھی پیدا نہ ہو. اللہ اکبر. صبر کرنے کے متعلق جو کچھ رب تبارک و تعالیٰ کے ارشادات ہیں، صبر کے دامن کو اختیار کرنے، تھامے رہنے اور اوروں کو صبر کی تلقین کرنے کے حوالے سے بھی کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ کے جو ارشادات ملتے ہیں، مذکورہ آیت کریمہ میں جہاں پر زمین میں پہنچنے والی مصیبتیں ہیں یعنی قحط اور بارشوں کو روک کر پانی کی کمی کی بنا پر، بارش کے نہ ہونے کے سبب جو کچھ نقصانات، یا سیلاب کے ذریعے سے جو کچھ نقصانات، یا اس قسم کے جو کچھ بھی نقصانات زمین میں تمہیں پہنچتے ہیں یا تمہاری اپنی جانوں میں نقصانات، بیماریوں، حادثات اور اموات کی شکل میں، موت کی شکل میں، اس قسم کے جو کچھ تمہیں بھی جو کچھ نقصانات پہنچتے ہیں، یہ سارے کے سارے وہ ہیں، مولا تبارک و تعالیٰ نے پہلے ہی سے انہیں لکھ دیا ہے، لکھ رکھا ہے اور تمہیں مطلع بھی کر دیا جا رہا ہے کہ جو بھی مصیبت پہنچتی ہے یہ رب تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے، اس پاک پروردگار نے اسے ان مصیبتوں کو لکھ رکھا ہے، ہمیں آگاہ بھی کر دیا گیا، مطلع بھی کر دیا گیا کہ مصیبتیں پہنچیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم و اس کے قضاء و قدر کے مطابق تو پھر ہمارے لیے راہ عمل یہ بھی بتا دیا گیا، متعین کر دیا گیا، رہبری کر دی گئی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، اے ایمان والوں تم خود بھی صبر کرو اور اوروں کو صبر کی تلقین کرو. وَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، آپ صبر کیجئے، كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، پیغمبروں میں سے اولو العزم پیغمبروں نے جس طرح سے صبر کیا ہے، کما صبرا، جس طرح سے پیغمبروں میں سے اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا ہے، آپ صبر اختیار فرمائیے. رب تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر ساری انسانیت کے خسارے کا تذکرہ فرمایا اور پھر
ان میں سے استثناء فرمایا کہ خسارے میں پڑنے سے اور خسارے میں رہنے والوں میں سے بچے رہیں گے بس وہی لوگ. وہاں پر بھی رب تبارک و تعالیٰ نے صبر کا تذکرہ فرمایا ہے. حق اور صبر کی تلقین کرتے رہیں گے آپس میں. سورۃ العصر میں رب تبارک و تعالیٰ کا جو فرمان ہے, والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم بے شک انسان خسارے میں ہے گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, گھاٹے میں رہنے سے بچنے والے کون ہیں؟ سارے انسان خسارے اور گھاٹے میں ہیں سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لے آئے, نیک اعمال کیے. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہے. رب تبارک و تعالیٰ نے صبر اختیار کرنے والے, جہاں پر ایمان اعمال صالحہ کے ان صفات کا تذکرہ کیا, تو وہیں پر رب تبارک و تعالیٰ پروردگار نے حق اور صبر کی تلقین کرنے کی ان صفات کا بھی تذکرہ فرمایا ہے. خسارے اور گھاٹے سے بچنے والے ہیں وہ لوگ, وہ خسارے میں نہیں پڑیں گے, وہ گھاٹے میں نہیں پڑیں گے, وہ نفع میں رہیں گے فائدے میں رہیں گے, خسارے سے بچے رہیں گے, دنیا و آخرت کی منفعت اور فائدہ ان کے حصے میں آئے گے, منفعتیں اور فائدے ان کے حصے میں آئیں گے. جو اس صفت ایمان سے متصف ہوئے, ایمان لے آئے, اعمال صالحہ سے اپنے ایمان کو آراستہ کیا, نیک اعمال کرتے رہے اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہے. اس مختصر سی سورت سورۃ العصر, اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبر کا تذکرہ کہ صبر اختیار کرنے اور صبر کی دوسروں کو تلقین کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ خسارے سے اور نقصان سے اور گھاٹے سے بچنے والے ہیں. یہ سورت جس سورت کے تعلق سے یہ ارشاد فرمایا گیا کہ لوگوں کی ہدایت کے لیے یہی ایک سورت کافی ہو جاتی اگر مکمل قرآن نہ بھی نازل ہوتا, تو صرف سورۃ العصر یہ مختصر سی سورت ہی, یہ ایک سورت انسانوں کی ہدایت کے لیے کافی ہو جاتی. اس میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے صبر کا تذکرہ فرما دیا. اللہ اکبر. صبر بندہ اختیار کر یہاں پر اس کے لیے کوئی دوسرا راستہ ہے نہیں, یا تو بندہ مصیبتوں پر آہوزاری کرے گا, مصیبتوں پر آہوزاری کرے گا اور مصیبتوں کے پہنچنے پر بندہ شدت علم اور مصیبت کے پہنچنے پر تکلیف اور علم کی, یعنی درد, شدت علم, درد, یہ تکلیف کے احساس کے تلے وہ غمزدہ رنجیدہ ضرور ہوگا, لیکن جو بے صبری جو کہتے ہیں مصیبتوں کے پہنچنے پر بندہ بے صبری کا مظاہرہ, یعنی آہوزاری کرنا اور آہو فغاں کرنا, رونا چیخنا چلانا, یہ جو صبر کے خلاف جو چیزیں ہیں
یا تو یہ کیفیت اختیار کرے گا یا دوسری کیفیت یقینی طور پر مصیبت کے پہنچنے پر غم کی کیفیت طاری ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ غم کی کیفیت ہی طاری نہ ہو اور شدت غم کی بنا پر اس کے آنکھوں سے آنسو چھلک جائیں, آنسو رواں ہو جائے, تو یہ بات صبر کے خلاف ہے. ایسا نہیں ہے, بلکہ ایک موقع پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت سیدتنا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی صاحبزادی نے حضور کے پاس کسی کو بھیجا کہ حضرت زینب کے صاحبزادے جو نزا کی عالم میں, یعنی موت جب بالکل قریب ہو جاتی ہے, جو کیفیت نزا کی طاری ہوتی ہے, نزا کی کیفیت میں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائیں, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صبر کی تلقین کے لیے کہلوا بھیجا, جاؤ ان سے کہو کہ وہ صبر کریں, جو کچھ اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمایا ہے اور جو کچھ اللہ تبارک و تعالی بندوں سے لے لیتا ہے وہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالی ہی کا ہے, وہ سب اللہ ہی کا ہے. جو کچھ دیا ہوا ہے, جو کچھ نعمتیں ہمارے اپنے پاس میں ہیں, مال و اسباب ہو یا جان ہو, وہ سب کچھ اللہ کے دیے ہوئے ہیں ہمارے پاس, تو وہ اللہ ہی کی ملکیت ہے. اور کچھ ان میں سے اللہ تبارک و تعالی مال و اسباب میں سے کچھ لے لیتا ہے یا جانوں میں سے کوئی جان اگر لے لیتا ہے تب بھی وہ اسی کی ملکیت ہے. تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پہنچنے والی مصیبت پر صبر کرے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہلوا بھیج دیا کہ ایسی نازک گھڑی میں کہ خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قلب انور انتہائی نرم دل رقیق القلب کہ رقت کی کیفیت طاری ہو جائے گی, اور اتنی ایسی کیفیت میں ایسے وقت میں یہ کیفیت جب ان کی ہے کہ ان کا انتقال ہونے والا ہے کہ اتنا بڑا صدمہ ایسے وقت میں میں پہنچوں, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہلوا بھیج دیا صبر کی تلقین کی. لیکن وہ پھر معروضہ بھیجتی ہیں کہ وہ کسی طرح سے بہر صورت حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لائیں. صاحبزادی کا اصرار تھا, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے ساتھ میں چند صحابہ اکرام کو لے کر ان کے گھر تشریف لے گئے. حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی صاحبزادی ہیں, بچے کی کیفیت وہی تھی, وہ انتقال کرنے کے قریب تھا. وہ جو وقت انتقال جو سانس کی غرغرے کی کیفیت رہتی ہے وہ کیفیت طاری ہو چکی تھی. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں دست انور میں بچے کو دیا گیا. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس بچے کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں, اپنے ہاتھوں میں لیتے ہیں. چھوٹا سا بچہ تھا, اس کی کیفیت حضور ملاحظہ فرماتے ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے آنکھ مبارک اشک بار ہو جاتے ہیں, آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, آنسو رواں ہو جاتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین ساتھ میں حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں,
اور دیگر صحابہ آئے، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ رو رہے ہیں، یعنی مصیبتوں میں صبر کرنے کا جو مفہوم اور جو مطلب جو معنی انہوں نے یہ سمجھا تھا، انہوں نے بہرحال کسی طرح سے کوئی آنسو نہ نکلنے پائے، مصیبت آتی ہے تو صبر کرنا چاہیے، کسی طرح کا کوئی آنسو بھی نہ نکلے، اگر آنسو بھی نکل جائے تو گویا صبر کے خلاف ہو جائے گا، ایسا کچھ مفہوم معنی اور مطلب انہوں نے سمجھ رکھا تھا. عرض کرنے لگے کہ رسول اللہ آپ رو رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ترحم ہے، یہ نرمی ہے دل کی، یہ رحم دلی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے دل میں پیدا فرماتا ہے، اور جو اس رحم دلی سے محروم کر دیا جاتا ہے وہ محروم ہو جاتا ہے. گویا یہ رحم دلی دل کی نرمی سے اس کا تعلق ہے، یہ رحم دلی سے اس کا تعلق ہے. اور فرمایا کہ جو لوگوں پر رحم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم فرماتا ہے، تو اس کا تعلق رحم دلی سے ہے. تو دل کی نرمی جو ہوتی ہے تو آنسو کا بے ساختہ نکل جانا مصیبتوں پر، تو یہ ایک اپنے غم و علم اور ہمیں پہنچنے والی تکلیف اذیت کا نتیجہ ہے کہ ہماری آنکھوں سے آنسو چھلکتے ہیں، لیکن یہ بات صبر کے خلاف نہیں ہے. آنسو کا نکل جانا صبر کے خلاف نہیں ہے، صبر کے خلاف تو شکوہ و شکایت ہے، آہ و فغاں کرنا، چیخنا، چلانا اور نوحہ کرنا، جو کہتے ہیں کہ چیخ چیخ کر، چلا چلا کر رونا اور پیٹ لینا اپنے آپ کو، اپنا گریبان چاک کر لینا، اپنے گالوں کو پیٹ لینا، جی اپنے سینہ کو بھی کرنا، یہ ماتم اور نوحہ جو ہوتا ہے شدت سے اس سے منع کیا گیا ہے، سختی سے منع کیا گیا ہے. دور جاہلیت میں یہ ہوا کرتا تھا، باضابطہ طور پر اس مروج تھا، رواج تھا اس کا. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منع فرما دیا، لعنت فرمائی نوحہ کرنے والوں پر جو چیخ چلا کر مصیبت پر مصیبتوں کو بیان کرنا اور کسی کی موت پر آہ و فغاں کرنا، یہ سب چیزیں صبر ہے. تو یہ دو میں سے کوئی ایک چیز اختیار کرنا ہے بندہ، مصیبت پہنچنے پر یا تو جو بے صبری ہوتی ہے کہ بندہ آہ و فغاں کرنے لگتا ہے اور شکوے شکایت کا ماحول بنا دیتا ہے، زبان سے شکوے شکایت کا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے اور چیخ چیخ کر، چلا چلا کر، رو دھاڑ کر، آوازوں سے رو کر، یہ کیفیت اختیار کرتا ہے. یا دوسری چیز ضبط کرتا ہے، صبر کرتا ہے بے ساختہ، اس صبر کرنے میں آنسو بھی اس کے رواں ہو جاتے ہیں، آنسو بہنے لگتے ہیں، یہ صبر کے خلاف نہیں ہے، صبر کرتا ہے، اللہ کی جانب سے پہنچنے والی یہ مصیبت ہے. یہ دو چیزوں میں سے بندہ کوئی ایک چیز، دو کیفیتوں میں سے ایک کیفیت، ان دو طرح کے عمل میں سے کوئی ایک طرح کا عمل اختیار کر لے. اگر آہ و فغاں شکوہ و شکایت کی کیفیت اختیار کرتا ہے تو اس سے حاصل کیا ہے؟ اس کو مصیبت جو آئی ہے اس کے شکوہ و شکایت کی بنا پر مصیبت تو ٹلنے والی نہیں، جو مصیبت آئی ہے وہ مصیبت اس کے شکوہ شکایت اور آہ و فغاں کی بنا پر جانے والی تو نہیں ہے، نہ ٹلنے والی ہے وہ مصیبت، بلکہ اس کے برخلاف وہ اگر صبر کے دامن کو تھام لے، صبر اختیار کر لے، مصیبت
جان میں نقصان کی کوئی مصیبت آئے, بیماریوں کے ذریعے سے جی, اور حادثات کے ذریعے سے, یا جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائشیں ہوتی ہے, ونقص من الاموال والانفس والثمرات, جان و مال میں نقصان, روزی روٹی میں نقصان, ان کے ذریعے سے یا یہ معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس طرح کا کوئی اس کے ساتھ میں ہوتا ہے, تو وہ صبر کے دامن کو اگر تھام لیتا ہے تو پھر جو مصیبت اس پر آئی ہے صبر کی بنا پر, ایک تو مصیبت اس کی ہلکی ہو جاتی ہے, صبر کرنے کی بنا پر وہ مصیبت اس کے لیے ہلکی ہوتی ہے, اور پھر ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ صبر کرنے پر, اس جو وعدے صبر کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بشارتیں اور خوشخبریاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں, ان بشارتوں اور خوشخبریوں کا وہ مستحق بھی ہوتا ہے, وہ مستحق ہوتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر نماز اور صبر کے ذریعے سے بندوں کو مصیبتوں کے مقابلے میں مدد حاصل کرنے کے لیے فرمایا کہ استعینوا بالصبر والصلاح, کہ ایمان والو تم صبر اور نماز کے ذریعے سے تم مدد حاصل کرو, مدد حاصل کرو. آدمی کو مدد کی ضرورت پڑتی ہے جب آدمی عام ہر حالت میں مدد کی ضرورت نہ پڑے, لیکن جب آدمی مصیبتوں میں گھرتا ہے, کوئی اس پر حاوی ہونے لگتا ہے, تو آدمی کو کسی کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے, استعانت مدد درکار ہوتی ہے اسی وقت اس کو. تو گویا ایسے حالات میں جب تمہیں مدد درکار ہو, استعینوا بالصبر والصلاح, قرآن ہدایت کرتا ہے کہ تم صبر کے ذریعے سے مدد حاصل کرو, نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرو. اور پھر یہاں پر رب تبارک و تعالیٰ نے جب صبر کا بھی تذکرہ فرمایا کہ صبر کے ذریعے سے تم مدد حاصل کرو, نماز کے ذریعے سے مدد حاصل کرو, دونوں کا تذکرہ فرمایا, لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے صبر کو مقدم رکھا ہے, یعنی نماز سے پہلے صبر کا تذکرہ فرمایا ہے. استعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو, نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو. تو صبر کی اتنی اہمیت ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے نماز پر صبر کو مقدم کر دیا ہے, نماز پر صبر کو مقدم کر دیا ہے کہ صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو, نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو. پھر رب تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرما دیا, ان اللہ مع الصابرین, نماز کا بھی تذکرہ فرمایا کہ مدد طلب کرو نماز کے ذریعے سے, مدد طلب کرو صبر کے ذریعے سے, یعنی صابر بن کر صبر کریں گے تو صابر بنیں گے, صلاۃ ادا کریں گے تو مصلی بنیں گے, صلاۃ کا اہتمام کریں گے. نماز پڑھنے والے کو مصلی بولتے ہیں نا, مصلی. لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ تمام فرمائی ان اللہ مع الصابرین کہہ کر, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, صابرین کے ساتھ ہے. حالانکہ حکم فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ, صبر کے ذریعے سے مدد طلب کرو, نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو, صابر بن کر مدد طلب کرو, مصلی بن کر مدد طلب کرو. دو طرح سے صبر طلب کرنے کا حکم فرمایا, صابر بن جاؤ مدد حاصل ہوگی, مصلی بن جاؤ مدد حاصل ہوگی. لیکن یہ اعلان فرما دیا ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالی نے اپنی معیت کا, اللہ تبارک و تعالی کی مدد کے ساتھ ہونے کا اور اللہ کے ساتھ ہونے کا جو حکم اعلان فرمایا وہ کن کے ساتھ ہے, تو فرمایا صابرین کے ساتھ. صبر کے ذریعے سے بھی مدد طلب کرو, نماز کے ذریعے سے بھی مدد طلب کرو,
صابر بنو، مصلی بنو، لیکن یہ بھی اعلان فرما دیا، اس حقیقت کا بھی اظہار فرما دیا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ، صبر کا وہ معاملہ رب تبارک و تعالی نے یہاں پر اپنی رحمتوں کا ذکر فرمایا کہ اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، انہی صابرین کا تذکرہ ہے، صبر کرنے والوں پر اللہ تبارک و تعالی کی خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں، اللہ تعالی کی عام رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں. مولا تبارک و تعالی نے صبر کرنے والوں کو پسند کرنے کا بھی اعلان فرمایا کہ اللہ تعالی انہیں پسند فرماتا ہے. واللہ یحب الصابرین، اللہ تعالی صبر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. مولا تبارک و تعالی اجر ثواب جزا اور بدلہ سب جب صابرین کو عطا کرنے کی بات آتی ہے تو مولا تبارک و تعالی نے فرما دیا بغیر حساب، کہ صبر کرنے والے تو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے پورا پورا اجر پائیں گے، بغیر حساب کے اجر پائیں گے. یہ اجر بدلہ ثواب جو کچھ انہیں اتنا نوازا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر تو بات ہی کچھ اور ہے کہ رب تبارک و تعالی خود اپنی معیت کا اعلان فرما رہا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ. تو یہ دو صورتوں میں سے کوئی ایک صورت اختیار کرتا ہی ہے بندہ دنیا میں، مصیبت آ جائے تو گریہ وزاری کر کر، آہ و فغاں کر کر، شکایت کر کر مصیبت تو دور نہیں کر سکتا، لیکن ایک نقصان تو ہوا ہی تھا، مصیبت تو آئی ہی تھی اس کے اوپر، جو آنے والی تھی وہ مصیبت تو اس پر آ ہی گئی ہے، لیکن آہ و فغاں کر کر، شکوہ شکایت کر کر، بے صبری کا مظاہرہ کر کر، صبر کو اختیار نہ کر کر، وہ مصیبت نے تو گھیرا ہی تھا، جو نقصان ہونا تھا وہ نقصان تو ہو ہی گیا تھا، جو تکلیف و اذیت، جو بیماری آنی تھی وہ تو آ ہی گئی ہے، لیکن بے صبری کا مظاہرہ کر کر، آہ و فغاں کر کر، شکوہ شکایت کر کر، وہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے حاصل ہونے والے اس انعام و اکرام کو اس نے ٹھکرا دیا کہ اللہ تعالی اس سے محبت فرمانے والا تھا. ان اللہ یحب الصابرین کی نعمت سے وہ دور ہو گیا کہ اللہ صبر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے نکل گیا، شامل ہونے کی ایک صورت بن گئی تھی کہ وہ ان بندوں میں شامل ہو جاتا جنہیں اللہ تبارک و تعالی پسند فرماتا ہے، کہ ایک موقع ہاتھ آیا تھا کہ مصیبت آئی وہ صبر کر لیتا تو ان بندوں میں شامل ہو جاتا جنہیں اللہ تعالی پسند فرماتا، لیکن اس نعمت کو ٹھکرا دیا. اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ان صبر کرنے والوں پر اللہ کی بارگاہ سے پروردگار کی طرف سے خاص اور عام رحمتیں نازل ہوتی ہیں کہ مصیبتوں پر صبر کر لیتا تو یہ نعمت اس کو ملتی کہ اس پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی، عام رحمتیں بھی اس پر نازل ہوتی، لیکن مصیبتوں کے آنے پر بجائے صبر کرنے کے آہ و فغاں کیا، بے صبری کا مظاہرہ کیا، شکوہ شکایت کیا، چیخ چلا کر وہ اس آنے والی نعمت کو بھی ٹھکرا دیا کہ اگر وہ مصیبتوں کے آنے پر صبر کر لیتا تو پھر کوئی محسوس کریں نہ کریں، لیکن قرآن اعلان کر رہا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، کہ ان صبر کرنے والوں پر ان کے پروردگار کی طرف سے خاص اور عام رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اس نعمت کو بھی ٹھکرا دیا. مصیبتوں کے آنے پر بے صبری کا مظاہرہ کر کر کیسی کیسی محرومی کا شکار ہوتا، بے کچھ حاصل ہوتا ہے دنیاوی اعتبار سے یا اخروی اعتبار سے، ایسی کوئی صورت نہیں ہے، خسارے پر خسارہ اس کا ہو رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت، ان اللہ مع الصابرین، اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، آہ و فغاں کرنے والوں کے ساتھ،
صبر کے دامن کو چھوڑ دینے والوں کے ساتھ نہیں ہوتا، گریہ ازاری اور شکوہ شکایت کرنے والوں کے ساتھ نہیں ہوتا۔ جو جتنا زیادہ چیخ لیا چلا لیا تو اللہ اس کے ساتھ ہو گیا؟ نہیں، وہ تو محروم ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ، ان اللہ مع الصابرین فرما، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ، تو یہ نعمت سے بھی محروم۔ تو محرومیاں ہی محرومیاں اس کے حصے میں آ رہی ہے، جو مصیبتیں آنی تھی من قبل ان نبراہا، اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا الا فی کتاب، ان کی ان مصیبتوں کے پیدا کیے جانے سے پہلے ہی ہم نے کتاب میں لکھ لیا ہے انہیں، وہ مصیبتیں جو آنی تھی آئی ہیں، جو خسارہ ہونا تھا وہ ہوا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اپنے سے جو خسارہ یہ کر رہا ہے، اپنے عمل سے، اپنی ذات سے جو خود اپنے آپ کا خسارہ کر رہا ہے، یا اس خسارے سے بڑا خسارہ ہے، یہ تو اس کے لیے موقع فراہم کیا گیا تھا، اس کے لیے تو ایک چانس فراہم کیا گیا تھا کہ وہ ان بندوں میں شامل ہو جاتا مصیبتوں میں صبر کر کر جنہیں اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے، یہ اس کے لیے موقع فراہم کیا گیا تھا کہ آنے والی مصیبتوں پر صبر کر کر وہ ان بندوں میں شامل ہو جاتا جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص اور عام رحمتیں نازل ہوتی ہیں، یہ اس کے لیے موقع فراہم کیا گیا تھا مصیبتوں میں گرفتار کر کر کہ مصیبتوں کے آنے پر وہ صبر کا دامن تھام لیتا اور ان بندوں کے ان خوش نصیبوں میں شامل ہو جاتا جن کے تعلق سے اللہ اعلان فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ یہ نعمتیں اس کو حاصل ہوتی، یہ ساری نعمتوں سے، اپنے عمل سے، اپنی ذات سے اور خود اپنے اختیار سے وہ ان نعمتوں سے محروم ہو رہا۔ اللہ اکبر۔ تو مومن کے لیے مصیبتوں کے آنے پر ایک ہی راستہ ہے، وہ صبر کا راستہ۔ اسی لیے فرمایا گیا مومن کے لیے ہر حال میں خیر رکھ دی گئی ہے۔ ہر حال میں دو حال ہوتے ہیں، ایک حال خوشحالی کا، ایک حال بدحالی کا، ایک حال نعمت کا، ایک حال مصیبت کا، دو حال۔ ہر حال میں، ہر دو حالتوں میں مومن کے لیے خیر ہے اور بھلائی ہے۔ ہاں، نعمتوں میں خیر اور بھلائی تو نظر آتی ہے، نعمتیں ملتی ہیں تو خیر اور بھلائی نظر آتی ہے، تو بھلائی ہے، یہ تو بھلائی ہے، بھلائی بھلائی دکھتی ہے۔ فرمایا کہ ہر دو حالت میں مومن کے لیے خیر اور بھلائی ہے۔ مومن کو نعمت ملتی ہے، نعمت ملتی ہے تو وہ مومن بندہ اللہ کی نعمتوں کے ملنے پر اللہ کا شکر بجا لاتا ہے، یہ خیر اور بھلائی ہے، اللہ کا شکر بجا لانا۔ اب اللہ کا شکر بجا لانا وہ تو قاری الحمدللہ بولنا، اللہ کا شکر ہے، اللہ جو شکر ہے، اور باقی کا سب اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو اللہ کی نافرمانیوں میں خرچ کرتا ہے تو یہ اللہ کا شکر بجا نہیں ہے، ناشکری کر رہا ہے وہ۔ اللہ کا حقیقی شکر تو یہ ہے کہ اس کی عطا کردہ نعمتوں کو، اس کی عطا کردہ دولت کو اس کی اطاعت اور فرما برداری میں خرچ کرے، اس کی اطاعت اور فرما برداری میں خرچ کرے، اس کی رضا جوئی کے کام میں خرچ کرے، اس کو راضی کرنے کے کاموں میں خرچ کرے، اپنے نفس کو خوش کرنے، شیطان کو خوش کرنے کے کاموں میں خوش کر کر، یہ اللہ کی ناشکری ہے۔ پکڑ نہیں ہو رہی ہے، چھوٹ مل رہی ہے اور مزید دیا جا رہا ہے، تو یہ نہیں سمجھنا کہ اللہ بہت خوش ہے ہم سے، بس دے نوازتا جا رہا ہے، نوازتا جا رہا ہے۔ اللہ کی خوشی اور اللہ کی رضامندی کو اس پیمانے پہ کبھی نہیں ناپنا، اس پیمانے پہ کبھی نہیں دیکھنا، ورنہ پھر دنیا میں تو صاحب عیش و عشرت غیر مذہب والے ہی رہے، صاحب حکومت لوگوں کی اکثریت انہی کی رہی ہے، بڑی بڑی سلطنتوں کے مالک نمرود اور فرعون رہے ہیں، حامان رہا ہے، بڑی دولت کا مالک، بڑے خزانوں کا مالک نمرود رہا ہے،
مثالیں قائم ہیں ان لوگوں کی، ایسا نہیں. اطاعت و فرما برداری کا معیار اور پیمانہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا، اللہ کی خوشنودی کی علامت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیاوی اعتبار سے نعمتوں سے سرفراز فرمایا، ساتھ ساتھ خیر کی، فرائض و واجبات کی پابندی کی اور اس کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائی ہے، تو پھر یقین کرنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی ہمارے ساتھ میں. توفیق خیر سے محروم کر لیا گیا، راہ خدا میں خرچ کرنے کے جذبے سے محروم کر دیا گیا ہے، دین کا اور خیر کے کام کا تو کوئی نقصان نہیں کر سکتا، ہو اس سے کوئی بگڑنے والا رکنے والا نہیں ہے، خود اپنا خسارہ اور اپنا نقصان اور اپنا گھاٹا کرتا ہے. اللہ اکبر. تو یہ نعمتوں کے ملنے پر اللہ کا شکر بجا لاتا ہے. ہر دو حالت میں مومن کے لیے خیر ہی خیر ہے، نعمتیں ملے تو خیر کہ نعمتیں ملنے پر اللہ کا شکر بجا لاتا ہے. اللہ تبارک و اس شکر پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نوازتا ہے. نعمتیں ملی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لایا. اس کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم، تم اگر میرا شکر بجا لاتے رہو گے، شکر کرتے رہو گے، تو میں تمہیں مزید نعمتیں عطا فرماؤں گا اور نعمتیں عطا کروں گا، اور مزید نعمتوں کے اضافے کا وعدہ ہے، زیادتی کا وعدہ فرمایا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی علامت. تو یہ خیر، یہ شکر اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے شکر کرنے والوں کو. اللہ تبارک و تعالیٰ شکر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے اور عذاب ان سے روک لیا جاتا ہے. عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ کا، شکر کرنے والے بندے جب تک موجود رہیں گے اللہ کا عذاب نازل نہیں ہوتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا. ایک حالت نعمت کی حالت، بندہ شکر بجا لاتا ہے، خیر ہے اس کے لیے، شکر بجا لایا خیر ہے اس کے لیے. دوسری حالت مصیبت کی، یہ بھی اس کے لیے خیر ہے. یہ سمجھنا تھوڑا دشوار اور مشکل ہے، یہ کیسے خیر ہے؟ مصیبت آئی اور خیر کہا جا رہا ہے، بھلائی کہا جا رہا ہے. ہاں، مصیبت بھی مومن کے حق میں خیر ہوتی ہے، کیونکہ مصیبت آنے پر مومن صبر کرتا ہے، بے صبری نہیں کرتا. مصیبت آنے پر صبر کرتا ہے تو یہ صبر کرنا اس کے حق میں خیر بن جاتا ہے. ہر دو حالت میں خیر اس کے لیے ہے، نعمت بھی اس کے لیے، حالت نعمت بھی اس کے لیے خیر اور حالت مصیبت بھی اس کے لیے خیر. نعمت میں شکر کرتا ہے وہ خیر کا اور بھلائی کا حقدار بن جاتا ہے، مصیبتوں کے آنے پر صبر کرتا ہے تو خیر اور بھلائی کا حقدار بن جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نعمتوں پر شکر بجا لانے والا، مصیبتوں پر صبر کرنے والا بندہ بنائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.